جنگ ضلع کی چاروں تحصیلوں میں ایمرجنسی اساس کفالت پروگرام کے تحت مالی امداد کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے، جس کے لیے مائی ہیر گراؤنڈ، گورنمنٹ غزالی کالج جنگ و دیگر مقامات پر کاؤنٹرز بھی لگائے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر جنگ محمد طاہر بٹو نے مائی ہیر گراؤنڈ میں اساس کفالت پروگرام کے تحت مالی امداد کی فراہمی کے حوالہ سے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے وہاں پر موجود خواتین سے سہولیات کے حوالے سے دریافت کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ایمرجنسی ریلیف کی امدادی رقم کے لیے آنے والی خواتین انتظامیہ سے تعاون کریں، عوام کو بھرپور ریلیف فراہم کرنے کے لیے مؤثر انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر قاسم گل بھی ان کے ہمراہ تھے۔ آپ دیکھ رہے ہیں لائیو نیوز۔